अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 22 अगस्त 2026 और दिन है हफ्ते का। कल पूरा दिन ये एक सवाल डिस्कस होता रहा कि इमरान खान साहब की बहनों ने डॉक्टर फैसल सुल्तान के हमरा जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, तो क्या इमरान खान साहब की बहनें तौहीन सुप्रीम कोर्ट या तौहीन अदालत की मुर्तकिब हुई हैं या तौहीन अदालत हुकूमत ने की है? इस हवाले से मंतकी दलाइल आज की इस वीडियो में आपकी खिदमत में पेश करनी है और बिल्कुल गैर जानिबदारी के साथ लॉजिकली ये केस मैं आपके सामने बिल्टअप करूँगा और उसके बाद कमेंट्स में मैं आपकी राय का मुंतज़िर रहूँगा कि आप क्या इससे इत्तेफाक करते हैं या नहीं करते, और आप तौहीन अदालत का असल मुर्तकिब किसको समझते हैं। तो नून लीग के हिमायतियों की जानिब से एक ब्रिगेड है ना, जिनके राशन पानी का ख़र्चा, किचन का ख़र्चा ज़ाहिर है पूरा किया जाता है, तो उनकी तरफ से बाकायदा ये कहा गया कि देखिए, सुप्रीम कोर्ट को सलमान अकरम राजा ने, आमर डोगर साहब ने एक अंडरटेकिंग दी थी कि इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की जाएगी और इमरान खान साहब का सियासी पैगाम बाहर नहीं पहुंचाया जाएगा। लेकिन इमरान खान साहब की बहनों ने ये दोनों काम कर दिए हैं, इसलिए उन्होंने अब तौहीन अदालत की है और अपना केस कमज़ोर कर दिया है। तो उस हवाले से नुक्ता नंबर 1, पॉइंट नंबर 1 मेरा ये है कि सुप्रीम कोर्ट का जो आर्डर था वो आप मुलाहिज़ा कर लीजिए कि उसका पैरा नंबर 4 है, पॉइंट नंबर 13, और उसका पैरा नंबर 4 आप मुलाहिज़ा कर लीजिए। सुप्रीम कोर्ट वाज़ेह तौर पे क्या कह रहा है? सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह तौर पे लिखा है कि इमरान खान साहब को 2 दिनों के अंदर शिफा इंटरनेशनल हस्पताल मुंतकिल किया जाए, एक बात। दूसरी बात, वहाँ के डॉक्टर्स पे मुश्तमिल एक मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया जाए जिसमें डॉक्टर फैसल सुल्तान भी शामिल होंगे और इमरान खान साहब की जो बहन हैं वो भी उसमें शामिल होंगी। तो ये आर्डर नंबर 2 था। आर्डर नंबर 3, उसमें ये कहा गया कि ये मेडिकल रिपोर्ट्स फिर ज़ाहिर है सुप्रीम कोर्ट में जमा कराई जाएंगी। तो ये पैरा नंबर 3 है। और उसके बाद फिर पैरा नंबर 8 उसके बाद आता है कि अगर फरीकैन में से किसी को लगे कि उसकी पाबंदी नहीं की जा रही, इमरान खान साहब की जुमात को अगर लगता है कि सुप्रीम कोर्ट के इस आर्डर की वायलेशन हो रही है, तो वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ आएंगे, दरख्वास्त दायर करेंगे और हमें आगाह करेंगे। और अगर हुकूमत को लगता है तो फिर भी हुकूमत सुप्रीम कोर्ट को आगाह करेगी। अब ये 2 चीज़ें हैं, एक पैरा नंबर 4 है वो पहले है और फिर पैरा नंबर 8 बाद में आता है। तो ये जो उज़्मा खान ने, डॉक्टर उज़्मा खान ने या नूरीन नियाज़ी ने या डॉक्टर फैसल सुल्तान ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, इसका मैं आपको बता देता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ने तो अल शिफा का कहा था भाई, अल शिफा हॉस्पिटल का कहा था, और साथ ही ये भी कहा था, ये बात याद रखें, ये बात सुप्रीम कोर्ट के आर्डर में है कि अल शिफा अस्पताल में जो टेस्ट होंगे, जो मेडिकल टेस्ट होंगे, जो इमरान खान साहब की बीमारी की सूरत हाल होगी या जो इमरान खान साहब के साथ मुलाकातें होंगी और उसमें मौजूद कोई सियासी पैगाम होगा, वो बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए पब्लिकली डिस्कस नहीं किया जाएगा। ये वाज़ेह तौर पे कहा गया है, वाज़ेह तौर पे। तो यहाँ पे तो ये आर्डर अभी एग्जिस्ट ही नहीं करता, यूँ समझ लें। हुकूमत ने इसके ऊपर अमल दरामद किया ही नहीं है। अदालतों के आर्डर का जो सबसे ज़्यादा एहतराम वाजिब होता है वो पहले रियासत के ऊपर होता है। एक तरफ कैदी है, एक तरफ कैदी है और उसकी फैमिली है, उसकी बहनें हैं, उनके अहल खाना हैं, और दूसरी तरफ एक रियासत है। रियासत ने अपने अमल के ज़रिए बताना होता है कि सुप्रीम कोर्ट के आर्डर्स की किस कदर तौक़ीर होती है, किस कदर इज़्ज़त होती है। तो ज़ाहिर है वो मुखालिफ होता है, उसके जहन में ऑटोमेटिकली बैठ जाता है कि जब एक ताकतवर इस कदर एहतराम कर रहा है तो मुझे तो एहतराम करना चाहिए। यहाँ पे इस आर्डर की इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई। अल शिफा में न मेडिकल बोर्ड बना, न वहाँ पे ले जाया गया, न वहाँ पे टेस्ट कंडक्ट किए गए, न टेस्ट बनाए गए, और न वहाँ पे अल शिफा में मुलाकातें कराई गई। चुनाचे ये जो डॉक्टर उज़्मा खान और डॉक्टर फैसल सुल्तान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, ये तो उससे पहले वाली जो मेडिकल कंडीशन थी इमरान खान साहब की,
اور وہ سپریم کورٹ میں آلریڈی جمع ہو چکی ہے. 1 اگست اور 10 اگست کی جو میڈیکل رپورٹس ہیں عمران خان صاحب کی آنکھ کے معاملے کے حوالے سے، عمران خان صاحب کے بلڈ پریشر کے معاملے کے حوالے سے، وہ سپریم کورٹ میں آلریڈی جمع ہو چکی ہے اور رپورٹرز کے پاس آ چکی ہے، اور وہ پبلکلی ڈسکس اس وقت سے ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جو آرڈر 18 اگست کو سپریم کورٹ نے دیا ہے، اس آرڈر کا اس پریس کانفرنس کے اوپر اطلاق نہیں ہوتا اور کوئی تعلق نہیں ہے، کیونکہ آنکھ کے معاملے کے حوالے سے ڈاکٹر عظمیٰ نے بات کی، بلڈ پریشر کے حوالے سے وہ تو آلریڈی 1 اور 10 اگست کی رپورٹ سبمٹ ہو چکی ہیں، وہ پبلکلی اویلیبل ہیں، آپ بھی دیکھ سکتے ہیں، کوئی بھی دیکھ سکتا ہے، ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. سپریم کورٹ نے یہ کہا تھا کہ الشفا میں جب ملاقات ہوگی اور الشفا میں جب ٹیسٹ اور بیماری کی صورتحال ہوگی یا جو سیاسی پیغام ہوگا، وہ اس آرڈر کے بعد 18 اگست کے آرڈر کے بعد باہر ڈسکس نہیں کیا جائے گا، ہمیں بتائیں گے. تو توہین عدالت میرے خیال سے نہیں کی گئی. ہاں، توہین عدالت اگر کی ہے تو حکومت نے کی ہے. حکومت نے کہ جب واضح طور پہ سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ الشفا لے جائیں، چلیں حکومت یہ بہانہ بنا دے گی کہ الشفا کے ڈاکٹرز کو بلا کر ایک ٹیم میڈیکل بورڈ بنایا گیا تھا. ویری گڈ، چلے آپ یہ بہانہ بنا سکتے ہیں. تو پھر ڈاکٹر فیصل سلطان کا جو لکھا گیا تھا اس آرڈر میں، نورین عظمیٰ خان کی تو چلے آپ نے ملاقات کرا دی ہے، ڈاکٹر فیصل سلطان اس میڈیکل بورڈ میں کہاں پہ شامل تھے؟ اگر آپ نے الشفا کا بورڈ بنایا بھی ہے اور الشفا میں چیک اپ کرایا بھی ہے، اور پمز میں چیک اپ کرایا بھی ہے، تو ڈاکٹر فیصل سلطان کو تو ملنے ہی نہیں دیا گیا. تو وائلیشن تو آپ نے پھر بھی کر دی. اور دوسری طرف حکومت کا یہ کہنا ہے کہ جناب وہاں پہ بڑا لوگوں کا رش جمع ہو گیا تھا الشفا میں، اور اس لیے جو ہے نا ہلڑ بازی تھی اور سیکیورٹی خدشات تھے، اور اس لیے جو ہے نا ہم نے سیکیورٹی خدشات کی وجہ سے جو ہے پمز اسپتال منتقل کر دیا. سپریم کورٹ نے واضح طور پہ لکھا ہے کہ اگر کسی بھی طرف سے وائلیشن ہو تو ہمیں بتایا جائے. تو اس کا فیصلہ بھی سپریم کورٹ نے کرنا ہے. اگر آپ کو یہ لگا کہ الشفا کے بعد ولن تو کوئی تھا ہی نہیں نا، وہ لڑبازی تھی ہی نہیں، کیونکہ تحریک انصاف کی پوری قیادت نے باقاعدہ ویڈیو پیغام جاری کر کے ایکس اکاؤنٹ پہ اپیل کر دی تھی کہ کوئی بھی نہیں جائے گا. کچھ لوگ اظہار عقیدت کے طور پہ جب باہر نکل رہے تھے، پھولوں کی پتیاں انہوں نے نچاور کر دی تھی. پہلے باہر ہلڑ بازی نہیں تھی الشفا کے باہر، بڑے سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات تھے، یہ بات یاد رکھیں. ٹھیک ہے، لیکن فرض کیا اگر تھے بھی، میں مان لیتا ہوں آپ کی بات، تو پھر آپ نے خود یہ فیصلہ نہیں کرنا تھا. پھر آپ نے سپریم کورٹ کے پاس جانا تھا اور بتانا تھا کہ یہ صورتحال ہے، کیونکہ آپ دونوں فریقین ہیں، حکومت اور قیدی کے اہل خانہ، قیدی کے فیملی ممبر. قیدی کے فیملی ممبران کو آپ کے اوپر اعتبار نہیں ہے. آپ کوئی بھی کہانی اپنی طرف سے من گڑت کہانی جو ہے وہ مطلب عام کر دیں گے اور قیدی کے اہل خانہ مان جائیں گے. ایسا نہیں ہوتا. یہ تو آپ کر لیں، یہ تو آپ خود ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے. اب معاملہ سپریم کورٹ نے یہ ڈیسائیڈ کرنا اور وہاں تک آپ نے جانا تھا. تو عطا تارڑ صاحب نے تو باقاعدہ ٹویٹ کر کے کہہ دیا. پہلے ٹویٹ میں کہا کہ بلڈ پریشر اور آنکھ کی یہ صورتحال ہے، اس کے بعد ٹویٹ کر کے کہا کہ ہم پمز لے گئے. یعنی واضح طور پہ تسلیم کر لیا کہ ہم نے سپریم کورٹ کی بات نہیں مانی، واضح طور پہ. تو پہلے آپ کے اوپر ذمہ داری تھی. اور یہ جو ڈاکٹر عظمیٰ خان اور ڈاکٹر فیصل سلطان کی پریس کانفرنس ہے، وہ 18 اگست کے آرڈر کے بعد کی وائیولیشن نہیں ہے. اس میں سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ الشفا میں بورڈ بنے گا، چیک اپ ہوگا، ٹیسٹ ہوں گے، طبی حالت ہوگی. یہ جب ملاقاتیں آپ کی ہوں گی اس آرڈر کے بعد، تو اس حوالے سے آپ کوئی بات نہیں کریں گے. اور یہ جو بات انہوں نے کہی ہے وہ چیزیں آلریڈی پبلک ڈومین میں ہیں. اور پھر یہ کہنا کہ ڈاکٹر عظمیٰ خان نے ایک سیاسی پیغام عمران خان صاحب کا دے دیا ہے کہ جی اپنی موومنٹ کو تیز کر دیں، اپنی موومنٹ کو تیز کر دیں. تو سیاسی پیغام پہ تو سپریم کورٹ نے پابندی لگائی تھی. تو جناب میں تو یہی کہہ رہا ہوں کہ وہ جو پیغام جس ملاقات میں ڈاکٹر عظمیٰ خان نے دیا ہے وہ سپریم کورٹ کے اس حکم کے ماتحت ہوئی نہیں ہے نا، وہ تو اس ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ ہوئی نہیں ہے. تو اس لیے وہ سیاسی پیغام بھی توہین عدالت کے زمرے میں نہیں آتا. کمنٹس میں آپ کی رائے کا منتظر رہوں گا کہ آپ کس کو توہین عدالت کا اصل مرتکب سمجھتے ہیں. بہت شکریہ.